बहरहाल महंगाई तो है और लोग मुश्किल में हैं, तो हमने फिर तीन महीने पहले प्लान बनाया कि हम अब कैसे लोगों का ये महंगाई का बोझ कम कर सकते हैं। तो उसमें फिर हमने एक प्लान बनाया, ये जो एहसास राशन है। हमने 120 अरब रुपए इसके लिए निकाले और हमने फैसला किया कि तकरीबन आधे अपने ख़ानदान पाकिस्तान में उनको 30% कम पे आटा, घी और दालें दी जाएं, ताकि वो ये मुश्किल वक्त जो है, जो हमारे ख्याल में ये सर्दियां बड़ा मुश्किल वक्त है, ये सर्दियों के बाद हमारा ख्याल है कि ये आहिस्ता आहिस्ता चीज़ें कीमतें नीचे आ जाएंगी, तो तब तक कम अज़ कम जो तीन चीज़ें एक गरीब आदमी के लिए ज़रूरी हैं, घी, आटा और दालें, इसमें 30% उनको रियायत मिल जाए। लिहाजा आज हम ये लॉन्च कर रहे हैं एहसास राशन, और इसमें मैं सबको अपील करता हूँ, अपनी MPs, अपने कारकुनों को, कि अपने ज़िलों में जाएं और लोगों को रजिस्टर करवाएं। जिसने रजिस्टर नहीं किया उन्हें कहें कि जो जिस भी ख़ानदान की 50,000 रुपये से कम आमदनी है वो रजिस्टर करें, ताकि उनको हम शामिल करें इसमें। और फिर जो करियाना स्टोर्स हैं, जिनके ज़रिए जिधर आटा आपको और ये जो तीन चीज़ें रियायत मिलेगी, वो स्टोर्स को भी रजिस्टर करवाए नेशनल बैंक के साथ। इश्तिहार भी हमारे चल रहे हैं, लेकिन मैं चाहूँगा कि अपने कारकुन, अपने MPs इस पर पूरी तरह शिरकत करें, क्योंकि ये आपकी ज़िम्मेदारी है। जो आपके हल्के के लोग हैं वो आपकी ज़िम्मेदारी है, तो आप उनको कम अज़ कम, वो जब मुश्किल में हैं तो जब आप उनको बताएंगे तो कम अज़ कम हम थोड़ी सी उनकी मुश्किल कम कर सकें। इसके अलावा एक और प्रोग्राम लॉन्च हो रहा है और वो शुरू हो रहा है पख्तूनख्वा से और फिर सारे पाकिस्तान में जा रहा है, वो है कामयाब पाकिस्तान। कामयाब पाकिस्तान क्या प्रोग्राम है? इसमें हमने 2 करोड़ घरानों को, हमने नहीं सॉरी 20 लाख है ना, 20 लाख ख़ानदान, 20 लाख जो सबसे बेचारे निचले कमज़ोर तबका है, 20 लाख ख़ानदानों को हम हर एक ख़ानदान को 4 चीज़ें दे रहे हैं। एक, सूद के बगैर कर्जा, 5 लाख सूद के बगैर कर्जा अगर देहात में है तो अपनी किसान के लिए कि वो अपने ट्रैक्टर पे चीज़ें ख़रीदने पे लगा दे, बीज पे लगा दे, जो भी 5 लाख कर्जा उसके लिए। और शहरों के लिए 5 लाख कर्जा अगर वो कोई छोटी मोटी अपनी कोई बिज़नेस शुरू करना चाहता है। फिर उस ख़ानदान में एक घर को टेक्निकल एजुकेशन, उसको कोई हुनर सिखाएंगे ताकि वो अपनी आमदनी बढ़ा सके। फिर एक उसी ख़ानदान के अंदर एक घर के लिए कर्जा, 27 लाख रुपया सूद के बगैर कर्जा एक घर बनाने के लिए। और फिर हमारी कोशिश ये है कि, और फिर हेल्थ कार्ड, वो तो खैर हम दे ही रहे हैं, तो यानी कि उस 20 लाख ख़ानदानों को पूरी प्रोटेक्शन दे ताकि उनको हम ऊपर उठा सकें। मैं ये इसलिए आपको ये कह रहा हूं कि अभी हम इतना ही पैसा निकाल सकते हैं, क्योंकि आप सबको एक चीज़ समझनी चाहिए, अगर हमारे पास ज़्यादा पैसा हो, मैं आपको यकीन दिलाऊं कि इससे हम बहुत ज़्यादा अलाउंसेस बढ़ाएं। लेकिन हमारी बदकिस्मती क्या है, जब हमारी हुकूमत आई तो जितना भी हम पैसा इकट्ठा करते हैं, जितना भी हम टैक्स से पैसा इकट्ठा करते हैं, आधा उसमें से पैसा जो पिछले उन्हें कर्जे लिए हुए हैं उनके ऊपर सूद और किस्तें अदा करने में चला जाता है। तो यानी पहले साल अगर हमने 4,000 अरब रुपया इकट्ठा किया, पहला साल हमारा जो टैक्स पे, तो उसमें से 2,000 अरब रुपया चला गया कर्जों की किस्तों पे, तो सिर्फ 2,000 बच गया हमारे लिए। इस बार हमने उससे बहुत ज़्यादा टैक्स इकट्ठा किया है, लेकिन उसका भी आधा चला जाएगा कर्जों की किस्तों पे और सूद अदा करने में। लिहाजा जो हमारे पास पैसा खर्च करने के लिए वो कम है। इंशाअल्लाह जैसे जैसे हमारी आमदनी बढ़ रही है, हमारा टैक्स बढ़ रही है, हमारी एक्सपोर्ट्स बढ़ रही हैं, हमारा मुल्क जिस तरह मैंने कहा सही रास्ते पे निकल गया है, तो जैसे जैसे हमारे पास पैसा आएगा, पहली कोशिश होगी कि हम अपने निचले तबके को, कमज़ोर तबके को, उनके लिए अलाउंसेस बढ़ाएं, उनके लिए और उनके सहूलतें दें, उनके लिए और ज़िंदगी आसान करें। और हमने एक और, जो भी महमूद खान ने बात की स्कॉलरशिप्स की,
تو ہمارے پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ اسکالرشپس ہم دے رہے ہیں. اس وقت 63 لاکھ اسکالرشپس دے رہے ہیں ہم. 47 ارب روپیہ ہم نے اس کے لیے ایلوکیٹ کیا اسکالرشپس کے لیے. 63 لاکھ نوجوانوں کو اسکالرشپس دے رہے ہیں. اور اس کا سسٹم میں بھی آپ کو بتا دوں, کیونکہ ہماری بدقسمتی سے اسکالرشپ کے سسٹم میں میرٹ کے اوپر کئی نہیں دی جاتی تھیں. اب یہ مختلف ہیڈز میں اسکالرشپس مل رہی ہیں. مثلا رحمت للعالمین اسکالرشپس بھی ہیں, ہائر ایجوکیشن کی بھی اسکالرشپس ہیں, پختونخوا اپنی اسکالرشپس دے رہا ہے. وہ ساری جتنی بھی ہمارے صوبوں میں جدھر ہماری گورنمنٹ ہے سوائے سندھ کے, وہ ساری اسکالرشپس اب میں پرائم منسٹر آفس کے اندر اس کا ڈیٹا میں اکٹھا کر رہا ہوں میرے آفس میں. اور اس میں پھر آن لائن ہم جو بھی اسکالرشپس لیں گے یا جو بھی کہنا چاہیں گے کہ جی ہم ڈیزرو کرتے تھے ہمیں نہیں ملی, وہ ساری ایک پورا میرا آفس ہوگا جو صرف یہ دیکھے گا کہ اسکالرشپس میرٹ پہ مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی. پھر ان بھی لوگوں کو, وہ نوجوان جو پڑھ رہے ہوں گے, اگر ان کے پیسے ختم ہو گئے اور وہ پڑھ نہیں سکتے, وہ اپلائی کر سکیں گے ہمارے اس آن لائن کے اوپر کہ جی مجھے پڑھائی کے لیے اب اسکالرشپ چاہیے. تو ان کے سب کچھ پرائم منسٹر آفس میں ہوگا, ڈیٹا میرا ادھر اکٹھا ہوگا. آن لائن لوگ ہمارے سے کمیونیکیٹ کر سکیں گے اگر وہ سمجھیں گے میرٹ پہ ملی یا نہیں. اور پھر میں صوبوں کے ساتھ, سی ایم پنجاب کے ساتھ, سی ایم پختونخوا کے ساتھ, باقی جو ہمارے گلگت بلتستان میں چیف منسٹر ہیں, آزاد کشمیر میں پرائم منسٹر, ہم ان سے ان ٹچ رہیں گے کہ انشور کریں گے کہ اسکالرشپس, اور یہ سب سے ضروری ہے ہمارے نوجوانوں کے لیے, میرٹ کے اوپر دی جائیں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ جیسے جیسے ہمارا آمدنی بڑھتی جائے اور زیادہ ہم نے پیسہ بچوں کی تعلیم پہ لگانا ہے, اور خاص طور پہ اس طبقے کی جن کو ابھی تک اعلیٰ تعلیم نہیں مل سکتی تھی. میں آخر میں پھر سے اپنے سارے ایم پیز کو اور منسٹرز کو اور چیف منسٹر صاحب آپ کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اپنی یہ جو ہمارا احساس ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے پروگرام, کیونکہ اس وقت جس طرح لوگوں کے اوپر بوجھ پڑا ہوا ہے مہنگائی کا, تو آپ یہ ساروں کو آرڈر چیف منسٹر صاحب آپ سب کو کہیں, ایم پیز منسٹرز کے اپنے حلقوں میں جائیں اور یہ رجسٹر کریں, اس کے اوپر 8171 کے اوپر رجسٹر کریں, اور پھر کریانہ سٹورز کو بھی رجسٹر کروائیں, تاکہ جتنے زیادہ کریانہ سٹور رجسٹر ہوں گے اتنی جگہ آؤٹ لیٹ سے لوگوں کو یہ 30% 3 مین دالیں, گھی اور آٹے کے اوپر ان کو کنسیشن مل سکے گی. آخر میں ایک اور چیز بھی یہ کہہ دوں کہ ہمارا آگے جو اب تک پاکستان میں بدقسمتی شارٹ ٹرم پلاننگ ہوئی ہے, یہ ہم پہلی دفعہ لانگ ٹرم پلاننگ کر رہے ہیں پاکستان میں. ہم 10 ڈیمز بنا رہے ہیں اگلے 10 سالوں میں. پہلی تو 50 سال کے بعد اس ملک میں 50 سال کے بعد اس ملک میں بڑی ڈیمز کسی نے بنانے کی کوشش کی ہے. سب کو پتہ ہے کہ ہماری سارا جو بارشیں اور پانی گلیشیئرز کا بھی ہوتا ہے, وہ سال میں 3 مہینے میں سارا پانی دریاؤں میں آتا ہے, اور اس کے بعد پھر جب سردیاں ہوتی ہیں ہمارا پانی کم ہو جاتا ہے دریاؤں میں. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ریزروارز بنائیں, پانی کو روکیں. چین کے اندر 5000 بڑے ڈیمز ہیں, ہمارے 2 اور اب یہ 3 بن رہے ہیں, تو 5000 بڑے ڈیمز ہیں اور 80,000 سارے چھوٹے بڑے ملا کے. تو ہم نے کوئی آگے پلاننگ نہیں کی. یہ پہلی دفعہ ہے کہ ہم آگے پلاننگ کریں اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کہ پانی کو روکیں, تاکہ آگے ہم اور علاقے کو کاشت کر سکتے ہیں. ہماری بڑھتی آبادی بڑی تیزی سے بڑھ رہی ہے, تو اس کے لیے ڈیمز بنا رہے ہیں. اور دوسرا جو ہماری کلائمیٹ چینج کے لیے جو 10 بلین سونامی, جس میں پختونخوا سب سے آگے ہے, سب سے زیادہ درخت آپ نے لگائے ہیں اب تک, اور اس کے ساتھ ساتھ صفائی اپنے شہروں کی, دریاؤں کی, ہوا کی, پولوشن کی. تو یہ پہلی دفعہ پاکستان میں پلاننگ ہو رہی ہے. اور پھر انڈسٹری کی طرف پہلی دفعہ جا رہے ہیں, ہماری بڑی دیر کے بعد انڈسٹری اب کر رہی ہے. تو انشاءاللہ یہ مشکل وقت سے جیسے ہم نکلیں گے, آگے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ملک بڑی تیزی سے ترقی کرے گا. شکریہ.
وزیر اعظم کامیاب جوان پروگرام کے تحت مائکرو ہیلتھ انشورنس پروگرام کے اجرا کی تقریب، وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنایا۔ دنیا کے امیر ترین ممالک میں بھی یونیورسل ہیلتھ کوریج نہیں ہے۔ کرونا کے دوران پاکستان کی حکمت عملی کی پوری دنیا معترف ہے۔